السلام علیکم گائز اینڈ ویلکم ٹو مائی چینل از ٹیکنیکل لیکس، میں ہوں آپ کا ہوسٹ حسن افتخار کھوکھر۔ تو چلے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف، اور ابھی تک آپ کا اگر میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرا چینل سبسکرائب کر لیجیے فار فیوچر اپڈیٹس۔ تو آج کا ہمارا ٹاپک ہے کہ ہم انسٹاگرام سے ویڈیوز کیسے ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے آپ نے انسٹاگرام پہ جانا ہے، ایک ویڈیو میرے پاس اوپن ہے میری ہی، اس کا آپ نے کیا کرنا ہے، یہ تین ڈاٹ ہیں یہاں پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ ایک کاپی لنک، لنک کو کاپی کر لینا آپ نے۔ اس کے بعد جانا ہے آپ نے گوگل کروم پہ، کروم پہ جا کے آپ نے سرچ کرنا ہے w3toys/instagram۔ اس کا میں ویب سائٹ کا لنک ڈسکرپشن میں اور کمنٹ میں پن کر دوں گا، آپ وہاں سے بھی کر سکتے ہیں۔ یہاں سے آ جائے گی فرسٹ آپشن، اس پہ کلک کریں گے تو یہ انسٹاگرام کا ڈاؤن لوڈر اوپن ہو جائے گا۔ آپ نے کیا کرنا ہے، یہ جو انسٹاگرام یو آر ایل والی جگہ یہاں پہ آپ نے وہ جو لنک کاپی کیا اس کو پیسٹ کرنا ہے۔ پیسٹ کر کے اسکرول ڈاؤن کریں گے، ایڈ کے بالکل نیچے ہوگا آپشن ڈاؤن لوڈ، ڈاؤن لوڈ پہ آپ نے کلک کرنا ہے تو بالکل تو یہ آ جائے گا آگے، اسی ڈاؤن لوڈ کے نیچے ویڈیو آ جائے گی، اس کا جو تھم نیل ہے وہ اور ڈاؤن لوڈ کے آپشن نیچے، آپ نے اس پہ ڈاؤن لوڈ پہ کلک کرنا ہے اور یہاں سے الاؤ کرتے رہے ڈاؤن لوڈ پہ۔